ای پی آئی کے مطابق فضائی آلودگی نے پاکستان کو 180 ممالک میں سے 169 نمبر پہ لا کھڑا کیا ہے. لاہور کی فضا میں ایک دن سانس لینا 20 سگریٹ پینے کے مترادف ہے. ایک اندازے کے مطابق ہر سال فضائی آلودگی کے باعث 135,000 لوگوں کی زندگیوں کے چراغ گل ہو رہے ہیں. کوڑا جلنے کی وجہ سے اٹھنے والا دھواں روزانہ کی بنیاد پر 65 لوگوں کی زندگیوں کے چراغ گل کر رہا ہے. یہ سب کچھ نہ ہوتا اگر لوگوں میں کچھ آگاہی ہوتی. آخر اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ ہم نے یہی چیز تلاش کی ہے. ہم ایک ایسی چیز بنا رہے ہیں جو آپ کو یہ بتائے گی کہ آپ کے ارد گرد کی فضا کس حد تک مہلک ہو چکی ہے. کیونکہ ہوا زندگی ہے اور زندگی سب کچھ ہے.